قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن المؤمن لا يدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، مومن اپنے اچھے اخلاق کی وجہ سے روزہ رکھنے والے اور رات بھر عبادت کرنے والے کے درجے کو حاصل کر لیتا ہے۔ صدق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔